अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के लिए व्लॉग में हम बात करेंगे जुमे को की रात को मॉस्को में एक कंसर्ट के दौरान मॉस्को क्रोकस सिटी हॉल में गनमैन दाखिल हुए। उन्होंने फायरिंग की और फिर धमाके से उड़ा दिया, जिसके बाद छत गिरी। अब तक की इतलात के मुताबिक इस हादसे में, इस दहशतगर्दी के वाक़े में अब तक 143 अफराद हलाक और 100 से ज़ायद ज़ख्मी हुए और कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है। ये सारा जो वाक़या है, इसकी ज़िम्मेदारी किसने कबूल की है, कौन इस वाक़े के पीछे है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे आज के व्लॉग में। इससे पहले कि हम अपने आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए इसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। रूस में चंद दिन पहले सदारती इंतखाबात हुए। हमने पिछले व्लॉग में उसकी तफसीलात से आप नाज़रीन को आगाह किया था। सदर पुतिन जो हैं वो 5वीं दफ़ा सदर मुंतखब हो गए और अब वो 2030 तक वो सदर रहेंगे। तो अभी उनके जो हामी हैं वो जश्न ही मना रहे थे और अभी जो है वो जश्न का माहौल था। मॉस्को में एक इंतहाई अफसोसनाक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ। मॉस्को के क्रोकस सिटी हॉल के अंदर एक कंसर्ट था। कंसर्ट के दौरान कुछ दहशतगर्द अंदर घुसे और जो रूसी सिक्योरिटीज़ राय हैं वो ये बताते हैं कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसकी हमले की प्लानिंग की थी। असला पहले से हॉल के अंदर पहुंचाया गया था, वो असला ले के अंदर दाखिल नहीं हुए और फिर उन्होंने अंदर घुस के फायरिंग की। उसके बाद उन्होंने धमाका किया, जिस धमाके की वजह से छत गिर गई और जो लोग फायरिंग से बच गए थे वो छत के नीचे आ गए, जो मलबा था उसके नीचे आ गए। तो अब तक जो है वो 143 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं इस वाक़े में और 100 के करीब जो है वो ज़ख्मी हैं। उनमें से अब ज़ख्मी जो शदीद ज़ख्मी थे वो हलाक हो चुके, वो उनकी मौत वाक़ हो गई। तो जो डेथ टॉल है, जो हलाकतें हैं, उनके बढ़ने का इम्कान है। जो सिक्योरिटीज़ राय हैं वो ये बताते हैं, रूस के उनकी जो स्पेशल सर्विस है वो भी ये बताती है कि 11 लोगों, मुश्तबा लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिनके 4 के बारे में शुबा है कि ये गनमैनों में शामिल थे। तो ये 11 लोग गिरफ्तार हुए हैं और सब के सब जो के बारे में कहा जा रहा है, जो रूसी सिक्योरिटीज़ राय हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि ये सब के सब जो हैं वो गैर मुल्की हैं, इनमें कोई भी रूसी नहीं है। अब इसके बाद ये हमला हुआ, इतना बड़ा नुकसान हुआ। ये 20 साल, इससे 20 साल पहले रूस के अंदर 2004 में बिस्लान स्कूल में जो है वहाँ पे हमला हुआ था। वहाँ पे दहशतगर्द दाखिल हुए थे। उन्होंने 1100 के करीब लोगों को जो है वो यरगमाल बना लिया था और 3 दिन तक यरगमाल बनाए रखा था। उसके बाद फिर स्पेशल फोर्सेस जो है रूस की, उन्होंने ऑपरेशन किया। ऑपरेशन करके उन्होंने यरगमालियों को बचाया, लेकिन इस सारे वाक़यात में 334 अफराद जो हैं वो हलाक हुए थे और ये रूस की तारीख का सबसे बदतरीन दहशतगर्दी का वाक़या था, जो 20 साल जो है वो कबल हुआ था। अब ये जो है 20 साल के बाद इस तरह का दहशतगर्दी का इतने बड़े लेवल का जो है वो वाक़या हुआ है। कहा यह जा रहा है, ज़्यादातर जो एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिरीन हैं, तजिया निगार हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये सिक्योरिटी लैप्स है और इलेक्शंस क्योंकि हो गए थे सदारती, उसके बाद सिक्योरिटी शायद रिलैक्स थी, उस तरह का वो नहीं था जिस तरह का हाई लेवल की सिक्योरिटी थी इलेक्शन से पहले। तो इसलिए कोई ख़ास तो ध्यान नहीं दिया गया। और जो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनके बारे में ये कहा जाता है कि उनकी तनख्वाहें बहुत कम हैं, उनको सहूलियात बहुत कम मिलती हैं, वो लो पेड हैं और वो कोई बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके के साथ जो है वो अपनी जो जॉब होती है सिक्योरिटी गार्ड्स जो प्राइवेट हैं वो अंजाम नहीं देते। ये अमूमी एक तासुर है रूस के अंदर जो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स हैं कि उनकी तनख्वाहें बहुत कम हैं, उनके औकात कार ज़्यादा हैं, सहूलियात उनको नहीं है, जिसकी वजह से उनकी जो सिचुएशन है वो कोई बहुत अच्छी नहीं है और वो इस पोजीशन में नहीं होते कि बहुत अच्छे तरीके के साथ काम कर सके। वह मुख्तलिफ बातें जो हैं वो की जा रही हैं इस वाक़े को लेके। कुछ इसको जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस की नाकामी करार दे रहा है, कि कुछ उसकी वजूहत बयान कर रहा है। तो बहरहाल ये एक बड़ा वाक़या है जो हुआ है। सदर पुतिन ने यह कहा है कि वो तमाम दहशतगर्दों को जो है वो कैफरे किरदार तक पहुँचाएँगे और उनको छोड़ेंगे नहीं, और उन्होंने इसको एक हौलनाक दहशतगर्दी का जो वाक़या है वो करार दिया है। अब ये जो ग्रुप है
اس کی جو ذمہ داری ہے وہ آئی ایس کے نے ذمہ داری قبول کی ہے. یہ داعش کا ایک گروپ ہے, اس نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے یہ حملہ کیا ہے, ہم نے جو ہے وہ اور غالباً ان کے جو پیچھے وجہ ہے وہ یا تو داغستان ہے یا پھر چچنیا ہے, کیونکہ چچنیا میں جو ہے وہ داعش کے لوگ جو ہیں وہ افغانستان میں ایکٹیو ہیں, وہاں پہ بیسڈ ہیں, چچنیا کے بھی داغستان کے بھی, تو وہ ممکن ہے کہ ان کے لوگ اس کے اندر شامل ہوں. تو اب آئی ایس کے کو لے کے خراسان جو ہے اس کو لے کے اب جو صورتحال ہے, ٹی ٹی پی افغانستان سے پاکستان پہ حملے کر رہی ہے اور اب ایک بڑا حملہ کر دیا ہے آئی ایس نے جو ہے وہ روس کے اندر, اور اس کے نتیجے میں ظاہر ہے روس کا غصہ بڑھے گا. اور آئی ایس کوشش یہ کر رہی ہے کہ جو طالبان کی حکومت ہے اس کی موجودگی میں وہ جو مختلف کارروائیاں کر رہی ہے, کل قندھار کے اندر بھی ایک دھماکہ ہوا ہے بینک کے باہر جس میں 25 سے 30 جو افغانی ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں. تو مسلسل جو ہے وہ داعش کارروائیاں آگے بڑھا رہی ہے, اور داعش یہ ثابت کرنا چاہتی ہے کہ اس کی جو آؤٹ ریچ ہے وہ بہت زیادہ ہے. وہ افغانستان سے بیٹھ کے کہیں پہ بھی حملہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں, وہ کہیں سے بھی, وہ پاکستان میں بھی حملہ کر سکتے ہیں, وہ ایران میں بھی حملہ کر سکتے ہیں, وہ افغانستان کے اندر بھی کارروائی کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ وہ روس اور ارد گرد کے جو علاقے ہیں وہاں پہ بھی کہیں پہ وہ اٹیک کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑا منظم قسم کا حملہ تھا, دہشت گردی کا واقعہ, انتہائی قابل افسوس واقعہ ہے, اور ہم ان تمام خاندانوں کے جو ہے وہ دکھ میں, ان کے دکھ میں شامل ہیں, اور یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے. لیکن اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ایک چھوٹا سا گروپ افغانستان میں جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے تو وہ ابھی تک داعش کو کنٹرول نہیں کر پائے. اور داعش جو ہے جب امریکہ وہاں تھا تو تب بھی ایکٹیو تھے کچھ علاقوں میں, لیکن اب جو ہے وہ زیادہ ایکٹیولی جو ہے وہ حملے کر رہے ہیں اور اپنی آؤٹ ریچ کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک بڑا خطرناک رجحان ہے جو ڈیولپ ہو رہا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ جب یہ انویسٹیگیشن ہوگی اور اس کی مکمل تفصیلات سامنے آئیں گی تو پھر اندازہ ہوگا کہ کون سا گروپ تھا, کون سے لوگ جو ہیں وہ اس کے پیچھے ہیں. جب روس کے سیکیورٹی ذرائع جو ہیں اس کی تفصیلات اور روس کی حکومت کی طرف سے جو ہیں وہ سامنے آئیں گی. تو یہ بہرحال گزشتہ 20 سالوں میں یہ دہشت گردی کا دوسرا بڑا واقعہ ہے جس نے پورے روس کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اور اب جو ہے اس کے بعد چچنیا یا جو دیگر مسلمان وہاں پہ کمیونٹیز رہتی ہیں ان کے لیے ظاہر ہے مشکلات پیدا ہوں گی اس حملے کے بعد. ظاہر ہے جو دہشت گردی کا یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے اس کا ریئیکشن آئے گا, اور اس کے نتیجے میں اسلامک فوبیا بھی جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے. تو یہ ساری جو ہے وہ صورتحال ہے. اور یہ جو گروپ ہے آئی ایس جو کہ بیسڈ ہے اس کے یہ افغانستان کے اندر, تو یہ اب اپنی آؤٹ ریچ کو بھی بڑھا رہا ہے اور یہ اپنے آپ کو دوبارہ سے ری آرگنائز کر رہا ہے, اور یہ ریکروٹمنٹس کر رہا ہے مختلف جگہوں سے. بہت ویشس پروپیگنڈا کیمپین کرتے ہیں یہ, اور مختلف ویڈیوز دکھاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر لوگوں کو یہ اپنے ساتھ شامل ہونے کی ترغیب دیتے ہیں. تو یہ آن لائن پروپیگنڈا کے ذریعے لوگوں کو ریکروٹ کرتے ہیں. ابھی تک ان کی مکمل موجودگی ختم نہیں ہوئی ہے عراق سے بھی اور شام سے بھی, لیکن اب ان کا جو اسٹرانگ ہولڈ ہے وہ افغانستان جو ہے وہ بنتا جا رہا ہے. اور اگر دہشت گردی کے ایک دو اور واقعات ہوئے تو اس کے بعد طالبان کے اوپر بہت زیادہ دباؤ پڑے گا کہ وہ ان کے خلاف ایک سنجیدہ آپریشن کریں اور ان کی موجودگی جو ہے افغانستان میں اس کو ختم کریں, کیونکہ ممکن نہیں ہے کہ روس میں اتنا بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہو اور پھر اس کا جو ہے وہ رد عمل نہ ہو. اور اگر یہ تانے بانے اس کے افغانستان سے ملے تو اس بات کو بھی جو ہے خاص امکان قرار نہیں دیا جا سکتا کہ روس خود کوئی کارروائی کرے ان گروپس کے خلاف, یا بڑا حملہ جو ہے وہ کسی مخصوص علاقوں میں بمباری یا کسی اور شکل میں جو ہے وہ کرے, جس کے نتیجے میں حالات پاکستان کے پہلے افغانستان کے ساتھ کشیدہ ہیں. اس طرح کے واقعات کے بعد دوسرے ممالک جو ہیں ریجنل پاورز ہیں ان کے معاملات مزید جو ہیں وہ بھی کشیدہ ہو سکتے ہیں, اور طالبان کے اوپر جو دباؤ ہے اس کے اندر اضافہ ہو سکتا ہے اس ساری صورتحال میں. اور غالباً داعش جو ہے وہ اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات سے دو طرح کے مقاصد حاصل کرنا چاہتی ہے. ایک تو وہ اپنی موجودگی کا مسلسل احساس دلانا چاہتے ہیں, وہ یہ بتانا چاہتے ہیں وہ ختم نہیں ہوئے, وہ موجود ہیں, اور وہ جہاں کہیں ان کے اوپر حملہ ہوگا یا جہاں پہ جو ان کے نزدیک جو ہے وہ ظلم ہو رہا ہوگا تو وہاں پہ وہ اس کا بدلہ لیں گے. دوسرا وہ جو ہے وہ اس بات کا تاثر جو ہے وہ پھیلا رہے ہیں کہ بیشک طالبان کی حکومت ہے لیکن افغانستان میں وہ موجود ہیں اور افغانستان سے کہیں پہ بھی وہ کارروائی کر سکتے ہیں. اور یہ اس حملے, اتنے بڑے حملے کے بعد اب یورپی یونین اور امریکہ میں بھی اس کے حوالے سے
تشویش جو ہے اس کے اندر اضافہ ہو جائے گا اور اس کے ریپرکشنز جو ہیں وہ انٹرنیشنل سطح پہ محسوس کیے جا سکیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔